अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आशिक हुसैन अब्बासी, आपका इंस्ट्रक्टर पाकिस्तान स्टडीज़ मुज़फ़्फ़र ऑनलाइन एकेडमी में आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। इसमें हम डिस्कस करेंगे वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के फैक्टर्स और उसके ऑब्जेक्टिव्स और उसके अलावा जो है उसके रिजल्ट्स। वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के जो है वो रिजल्ट्स क्या थे। सबसे पहले आप ये ज़हनशीन कर रहे हैं कि वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो 1857 में हुई थी उसको हम जंग आज़ादी कहते हैं इंडियंस, और गदर भी कहते हैं, और इसको अंग्रेज़ जो है वो बगावत कहते हैं या म्यूटिनी कहते हैं। ब्रिटिश कॉल इट म्यूटिनी या रिबेलियन, बगावत कहते हैं। ठीक है, उनके लिए बगावत थी और हमारे लिए आज़ादी की जंग थी। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे? लेकिन उससे पहले जो है वो एक अहम चीज़ आप याद रख लें कि इस जंग में सारे इंडियंस ने पार्टिसिपेट किया। इसमें हिंदूज भी थे, इसमें मुसलमान भी थे, ठीक है, और इसमें दूसरी कौमें भी थी, लेकिन इसमें दो बड़ी कौमें नहीं थी। एक सिख नहीं थे, दूसरा गोरखा, ये इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया था। पार्टिसिपेट से मुराद कि इन्होंने इंडियंस का साथ नहीं दिया था। इन्होंने अपने जो नेटिव जो इंडियंस थे उनका साथ नहीं, बल्कि अंग्रेज़ों का साथ दिया था, अपने हुक्मरानों का साथ दिया था जंग में। जंग आज़ादी के ऑब्जेक्टिव्स क्या थे? जंग आज़ादी के ऑब्जेक्टिव्स दो बड़े ऑब्जेक्टिव। एक तो था जो मुग़ल बादशाह था बहादुर शाह जफ़र, उसको दोबारा तख्त पे बिठाना था। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था बैटल ऑफ बक्सर 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हुई थी। उसमें एक अग्रीमेंट हुआ था बादशाह के साथ कि वो तख्त पे नहीं बैठेगा। तो तब से तख्त पे बादशाह नहीं बैठता था, ठीक है, अपने घर में रहता था। तो इसी तरह जो है वो ये एक था कि दोबारा से बादशाह के जो बादशाह थे वो बहाल की जाए। दूसरा जो था कि कंपनी का जो रूल है जो हर आए दिन दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था, उसको ख़त्म करना था, उसको वीक करना था। ये दो बड़े ऑब्जेक्टिव्स थे वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस से, जंग आज़ादी के। अब आते हैं हम फैक्टर्स पे। जंग आज़ादी के दो तरह के फैक्टर्स हैं, लॉन्ग टर्म फैक्टर्स हैं, दूसरा शॉर्ट टर्म फैक्टर्स या इमीडिएट फैक्टर्स जो हम जिसको कहते हैं। लॉन्ग टर्म फैक्टर्स में जो देरीना वक्त से चल रहे थे, बहुत पहले से चल रहे थे, उनमें से जो है वो 5 बड़े फैक्टर्स हैं, सॉरी बल्कि 7 बड़े फैक्टर्स हैं। उनमें सबसे पहले हम पॉलिटिकल फैक्टर डिस्कस कर लेते हैं। पॉलिटिकल में ये था कि आपको पता होगा बैटल ऑफ बक्सर, मैंने बताया था बैटल ऑफ बक्सर जो है वो 1764 में। तो उसमें जो है एक तो ये था, इन्होंने मुग़ल बादशाह को मना कर दिया था, रिस्ट्रिक्ट कर दिया था कि वो तख्त पे नहीं बैठेगा। दूसरा इन्होंने ये किया था, अंग्रेज़ों ने, कंपनी ने ये किया था कि टैक्सेस जो है वो अपने कब्जे में ले लिए थे, ठीक है। इसी तरह एक और पॉलिटिकल फैक्टर ये था कि इन्होंने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स इंट्रोड्यूस करवाया था 1770s में, 60s में। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स का मतलब ये है कि पार्टी ने ये कानून जो है वो इशू किया था। इसके तहत ये था कि अगर किसी भी प्रिंसली या आज़ाद रियासत का कोई मर्द जो है वारिस नहीं होगा तो वो स्टेट जो है वो कंपनी अपने कब्जे में ले लेगी। इसी तरह जो है वो झांसी की रानी का मसला हुआ था। स्टेट ऑफ झांसी का जो है ओबियसली स्टेट ऑफ झांसी का मसला हुआ था। झांसी की रानी जो है वो क्या कहते हैं कि शी हैड टू फॉट विद द ब्रिटिश, ठीक है, अपनी जो है वो लेजिटिमेसी कायम करने के लिए, क्योंकि उसका कोई वारिस नहीं था, कोई मेल वारिस नहीं था। दूसरा हम इकोनॉमिक फैक्टर पे आते हैं, और इकोनॉमिक फैक्टर में सबसे बड़ा जो फैक्टर था परमानेंट सेटलमेंट एक्ट जो है 1770s में इन्होंने इशू किया था। और उसका मतलब ये था कि इन्होंने जो है वो ज़मीनें अपने कब्जे में ले ली थी, और ज़मीनें जो है वो इन्होंने बंगाल की स्पेशली ज़मीनें जो है वो इन्होंने अपने कब्जे में ले ली थी, और रेवेन्यू वो खुद कलेक्ट करते थे, ठीक है। और ज़मीनें जो है वो फिर इन्होंने बांटी थी लोगों में, जिस पे क्या कहते हैं कि जो इनके मनपसंद लोग थे, वडेरे थे, या जिनको ये चाहते थे आगे लाना, तो उनको इन्होंने ज़मीनें दी थी। तो आम लोगों को बड़ा नुकसान हुआ इससे, क्या ज़मीनें उनसे छीन ली गई। फिर जुडिशल भी एक बहुत बड़ा
فیکٹر تھا. جوڈیشل میں انہوں نے کیا کیا تو جو اسلامک لا تھے ان کو انہوں نے ریپلیس کر دیا انگلش لاز کے ساتھ. انگلش لا جو ہے وہ لاگو کیے گئے. اسلامک جو قانون تھا اس کو انہوں نے ختم کر دیا تھا, ریپلیس کر دیا تھا انگلش لا کے ساتھ. سوشل اینڈ کلچرل جو فیکٹر اس میں یہ تھا کہ انڈینس کے ساتھ یہ نفرت کرتے تھے انگریز, انڈینس کے ساتھ نفرت کرتے تھے, انڈین کے کلچر کو اچھا نہیں سمجھتے تھے, ٹھیک ہے, ایون مسلمانوں کے کلچر کو اور انڈینس جو ہندوز ہیں ان کے کلچر کو اچھا نہیں سمجھتے تھے, اور ڈسکریمنیشن کیا ہوا تھا. بہت سارے ایسے جو ہے وہ ایسی جگہیں تھیں جہاں پہ لاکے کلبس وغیرہ تھے جہاں پہ یہ لکھا ہوتا تھا کہ انڈینس اینڈ ڈاگس آر ناٹ, یعنی انڈینس کو ڈاگس کے ساتھ انہوں نے کمپیئر کیا ہوا تھا. تو اس طرح کی جو ہے وہ ذلت آمیز جو ہے وہ رویہ اختیار کرتے تھے انڈینس کے ساتھ. ایجوکیشنل فیکٹر بھی تھا. 1835 لارڈ میکیولے نے جو ہے وہ انگلش کو انٹروڈیوس کروایا تھا ان گورنمنٹ اسکولس. فارسی کو ختم کیا گیا تھا اور انگلش جو ہے وہ انٹروڈیوس کی گئی تھی ایز اے میڈیم آف انسٹرکشن اور میڈیم آف ایجوکیشن ان گورنمنٹ اسکولس. تو یہ بھی ایک بہت بڑی ایک وجہ تھی جس کے بعد جو ہے وہ مسلمانوں نے, انڈینس نے اپنے بچے بھیجنا ختم کر دیا تھا اسکولس میں, اپنے بچے نہیں بھیجے تھے ان کو, کیونکہ ان کو خوف تھا کہ ہمارا بچہ جائے گا انگریزی سیکھے گا یا جو ہے وہ عیسائی بن جائے گا یا جو ہے وہ ایک سیکولر بن جائے گا. یہ اس وقت ان کو مسلمانوں کے ذہن میں ہوتا تھا. لیکن ہندوز کو اس سے بہت بڑا فائدہ ہوا. ہندوز اپنے بچے بھیجتے تھے پڑھنے کے لیے, اور یہی وجہ ہے کہ جو مسلمان ہیں آج بر صغیر میں وہ انڈینز کے مقابلے میں انگلش لینگویج میں بہت پیچھے ہیں, ٹھیک ہے. ملٹری فیکٹر تھا. ملٹری فیکٹر میں یہ تھا کہ انڈینز سب سے زیادہ جو ہے وہ سولجرز تھے ان کے, ٹھیک ہے, لیکن ان کو کم پے دی جاتی تھی, اور ان کی جو بیرکس کی جو لیونگ کنڈیشن تھی وہ بڑی پور ہوتی تھی. جنگوں میں بھی ان کو بھیجا جاتا تھا, ٹھیک ہے, اور دوسرے محاذوں میں بھی ان کو باہر بھیجا جاتا تھا جنگ لڑنے کے لیے. اور اسی طرح کوئی انڈین جو ہے آرمی آفیسر ان میں کمپنی میں کوئی آفیسر لیول پہ نہیں رکھتے تھے. اگر کوئی جو ہے وہ انڈین کوئی کمپلین کرتا تھا تو اس کے اوپر بغاوت کا کیس چلایا جاتا تھا. تو اس طرح جو ہے وہ انڈینس کے ساتھ ٹریٹ کیا جاتا تھا. ریلیجن ایک بہت ریلیجیس فیکٹرز بھی تھا. اب ریلیجیس فیکٹرز میں کیا تھا کہ جو برٹش تھے وہ کرسچنس تھے, اور یہاں پہ ہندوز اور مسلمان تھے. یہ دونوں ہندوز اور مسلمان کو پسند نہیں کرتے. مسلمانوں کے ساتھ ان کی جو ہے وہ ایک تاریخی دشمنی رہی ہے جس کو ہم کروسیڈز کہتے ہیں. کروسیڈز کے دوران جو عیسائیت اور 11 سینچری سے لے کے 13 سینچری کے بیچ میں جو جنگیں ہوئی تھی, بیٹل ریلیجیس مذہبی جنگیں, جو سلیوی جنگیں جس کو کہا جاتا ہے عیسائیوں کے ساتھ, تو اس کی وجہ سے جو ہے مسلمانوں کو ڈسپائز کرتے تھے. ہندوز کے مذہب کو ویسے بھی آئیڈولیٹرز ان کو کہتے تھے, ٹھیک ہے. تو they did not like religion of the Muslims and religion of the Hindus and Muslims. تو ان کے مذاہب کے ساتھ جو ہے وہ چھیڑ چھاڑ کرتے رہتے. تو پھر اسی طرح جو کرسچن مشنریز ہیں, کرسچنر مشنریز جو ہے وہ ان کی جو ہے یعنی جو تبلیغی تھے, کرسچن تبلیغی, وہ جو ہے یہاں پہ آنا شروع ہو گئے, اور انہوں نے عیسائیت کی تبلیغ کرنا شروع کر دی, اور یہاں پہ چرچ بنائے اور وظیفے وغیرہ دینے شروع کرے تاکہ وہ لوگ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ کرسچینٹی میں کنورٹ ہوں. اسی طرح جو ہے وہ انہوں نے ایک رسم تھی جو ان کی مذہبی رسم بھی تھی, سوشل بھی تھی, ستی رسم, اس کو جو انہوں نے بین کر دیا تھا 1830s میں, ٹھیک ہے, 1835 کے لگ بھگ 30s میں انہوں نے بین کر دیا تھا اس کو, جو ایک طرح کا ہندوؤں کے لیے ایک میٹر آف آنر تھا, ٹھیک ہے. اور ستی کے بارے میں آپ کو بتایا تھا کہ ستی کی رسم کیا ہے. اب امیڈیٹ فیکٹر کیا تھا وار آف انڈیپینڈنس کا؟ امیڈیٹ فیکٹر تھا کہ یوز آف فیٹ, پگس, کاؤز, گائے کی اور سور کی چربی جو ہے وہ جو کارٹریجز تھے, بندوق کی جو کارتوس جس کو آپ کہتے ہیں, گولی جو تھی, اس میں اس کو استعمال کیا جا رہا تھا. اور یہ بنگال میں ایک فیکٹری بھی جو ہے وہ بنائی تھی انہوں نے خفیہ طور پہ, جہاں پہ یہ فیٹ یوز کرتے تھے, کاؤ کی اور پگ کی فیٹ ملا کے اس کارتوس میں ڈالتے تھے, اس گولی میں ڈالتے تھے.
ٹھیک ہے، ایک نئی رائفل انڈیا سے اسے برطانیہ سے آئی تھی، اس میں اس طرح کے کارٹریج استعمال ہوتے تھے۔ اب جو سور ہے وہ مسلمانوں کے لیے حرام تھا، اور جو گائے ہے وہ ہندوؤں کے لیے بڑی پاک ہے۔ تو اس وقت بہت سارے برہمن بھی جو ہے وہ اس لیول میں آ گئے تھے، وہ بھی جاب کرتے تھے اس میں کمپنی میں، ٹھیک ہے۔ منگل پانڈے ایک بہت بڑا مشہور نام ہے، جس پہ انڈیا نے فلم بھی بنائی ہے منگل پانڈے قدر کے حوالے سے۔ تو اس کی سب سے پہلے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں میوٹنی وہاں پہ شروع ہوئی تھی، اس نے شروع کی تھی منگل پانڈے نے۔ منگل پانڈے ایک برہمن تھا۔ ڈم ڈم کی کینٹ میں سب سے پہلے آپ سیکوینس آف ایونٹس کی بات کرتے ہیں، سیکوینس آف ایونٹس اسی طرح سے ڈم ڈم کی کینٹ، ڈم ڈم جو ہے وہ ایک کینٹ تھی ڈم ڈم کے نام سے، وہاں پہ پریڈ کے دوران منگل پانڈے نے بغاوت کر دی، ٹھیک ہے۔ منگل پانڈے نے بغاوت کر دی اور لوگوں کو بتایا کہ یہ کاٹریجز، جب اس کو کہا گیا کہ آپ اس کاٹریجز کو استعمال کرو، ٹھیک ہے، تو جو ہے وہ اس نے استعمال کرنے سے منع کیا، منہ میں ڈالنے میں، اور سب لوگوں کو بتا دیا وہاں پہ۔ جب اس کو پکڑنے آئے تو اس نے جو ہے وہ ایک دو انگریزوں کو مار دیا وہاں پہ، لیکن بعد میں فی الحال اس کو پکڑا گیا اور اس کو پھانسی دی گئی۔ پھر اس کے بعد یہ جو واقعہ ہے یہ مارچ میں ہوا تھا، غالباً 29 مارچ 1857 کو یہ واقعہ ہوا تھا۔ پھر اس کے بعد یہ میرٹھ کی جو چھاونی ہے وہاں پہ بھی یہ بغاوت شروع ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد پھر دہلی کینٹ میں اور پھر دہلی شہر میں بھی جو ہے وہ بغاوت شروع ہو گئی تھی۔ اور یہاں پہ بخت خان جو ہے مسلم جو آرمی تھی یا مسلم جو ٹولہ تھا بغاوت باغیوں کا، ان کو لیڈ کر رہا تھا، اور ان کا یہی مقصد تھا کہ جو بہادر شاہ ظفر ہے اس کو تخت پہ بٹھایا جائے۔ اسی طرح لکھنؤ میں پھر بغاوت شروع ہوئی۔ لکھنؤ میں جو ہے وہ حضرت محل جو لکھنؤ کا ایک بادشاہ تھا، جو ہے وہ بادشاہ تھا، اس کی بیوی تھی، لیکن اس کا جو وارث تھا وہ چھوٹا تھا، بچہ تھا، تو اس وجہ سے جو ہے وہ خود عورت نے جو ہے وہ یہ لیڈ کی تھی بغاوت حضرت محل نے انگریزوں کے خلاف۔ تو وہاں سے انگریزوں کو انہوں نے نکال دیا۔ پھر اس کے بعد نانا صاحب کانپور میں تھے، اور انہوں نے جو ہے وہ کانپور ایک علاقہ کانپور اسٹیٹ تھی، تو وہاں پہ بھی نانا صاحب لیڈ کر رہے تھے، اور نانا صاحب نے جو ہے وہاں پہ بہت سارے انگریز مارے بھی، تقریباً 200 سے زیادہ 250 سے زیادہ انگریز انہوں نے مار بھی دی تھی، اور فیملیز بھی ان کی۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ پھر وہاں پہ بھی بغاوت ہوئی، لیکن وہ کچھ نہیں گئی تھی بعد میں بغاوت پہ۔ اسی طرح پھر بندیل کھنڈ میں جھانسی کی جو اسٹیٹ تھی وہاں پہ جھانسی کی رانی جو لکشمی بائی تھی، اس نے بھی ان کے خلاف بغاوت کر دی تھی۔ تو یہ جو سلسلہ ہے بغاوت کا یہ سیکوینس وائز چلا ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ پھر کیا کہتے ہیں کہ ایونٹس انفولڈ ہوتے گئے، اور پھر جو ہے وہ لیکن ان کا برٹش کا بھی رسپانس، جو برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی، اس کا رسپانس بڑا ایبرپٹ آیا۔ انہوں نے کیا کیا، میانمار سے ایک پورے بٹالین جو ہے وہ فوج کی جو ہے وہ منگوا لی تھی، ٹھیک ہے، میانمار رنگون سے، ٹھیک ہے، وہاں سے انہوں نے جو ہے رنگون سے، میانمار سے جو ہے پوری بٹالین منگوا لی تھی۔ تو پھر وہ جو ہے ان کو ایک ری انفورسمنٹ مل گئی تھی، تو پھر انہوں نے بغاوت کو چلنا شروع کر دیا، اور دہلی کو انہوں نے توپ خان اپنے توپ برسانا شروع کیا دہلی پہ، دہلی کے قلعے پہ، اور لوٹ مار اور مارنا دھاڑنا شروع کر دیا لوگوں کو۔ تو اب فیلئر، جو کازز آف فیلئر، بغاوت فیل ہو گئی، لوگ لیڈرز پکڑے گئے، لوگ مارے گئے بڑے پیمانے پہ، لیکن اس کی فیلئرس کے کچھ وجوہات تھے۔ اب تھا یہ کہ بخت خان کے بیچ میں اور خان صاحب، نانا خان صاحب، اور ان کے جتنے بھی یہ لیڈرز تھے، ان کے بیچ میں ایک چیز ڈیسائیڈ ہوئی تھی کہ ہم 31 مئی کو بغاوت شروع کریں گے، ٹھیک ہے، اس میں منگل پانڈے وغیرہ بھی تھے، 31 مئی کو بغاوت شروع کریں گے۔ لیکن ہوا کیا، ہوا کہ بغاوت جو ہے وہ مارچ میں شروع ہو گئی۔ اب جب بغاوت مارچ میں شروع ہو گئی تو کیا ہوا کہ جو پلاننگ پراپر ہونی چاہیے بغاوت کے لیے وہ نہیں ہو سکی تھی۔ دوسرا جو فیکٹر تھا کہ انڈینز کے اپنے لوگوں نے، گورکھاز اور سکھوں نے، انہوں کی علیحدہ سے انہوں نے ارینجمنٹ بنائی ہوئی تھی انگریزوں نے، انہوں نے جو ہے وہ ساتھ نہیں دیا تھا انڈینز کا۔ تیسرا یہ لیک آف ٹیکنالوجی، ان کے پاس ٹیکنالوجی، ان کے پاس بندوقیں تھیں، ان کے پاس تلواریں تھیں،
इसी तरह जो है वो अंग्रेज़ों के पास जो है वो ट्रेनिंग थी, वो ट्रेंड सोल्जर्स थे, ये अनट्रेंड सोल्जर्स थे। लीडर्स वो थे जो तकरीबन जो नवाब थे या जो है वो क्या कहते हैं कि कमांडर्स थे कुछ फौजों के, लेकिन दे वर नॉट जिन्हें कहते हैं दे वर नॉट प्रॉपरली ट्रेंड और टेक्नोलॉजिकली टेक्नोलॉजी इनके पास नहीं थी। फिर इसी तरह जो है वो लीडर जो है वो एक ऐसा लीडर नहीं था जो इनको यूनाइट कर सके, यूनाइटेड जो यूनानिमस लीडर नहीं था, एक लीडर के अंडर नहीं थे, ये बहुत सारे लीडर था, कोई हर जगह पे, कोई कहाँ बगावत कर कहीं पे बगावत कर रहा था। अब रिजल्ट्स क्या थे? अब रिजल्ट्स इसके क्या हैं कि सबसे जो बड़ा जो एक तबाही हुई वो 7 लाख से ज़्यादा जो नेटिव्स इन्होंने मारे, और बहुत सारे जो है वो बड़े बड़े ख़ानदान के लोगों को मारा दिया इन्होंने, और रॉयल फैमिलीज़ को इन्होंने दरबदर कर दिया। इवन जो बहादुर शाह जफ़र था उसके बेटों को उसके सामने मार दिया, उसकी बीवी को मार दिया, और फिर उसको जो है एग्ज़ाइल कर दिया और रंगून में या यंगून में म्यांमार भेज दिया, वहाँ पे जेल में कैद कर दिया, और वो जेल में फिर मर गया था। और उसका मकबरा जो है वो आज भी रंगून में है, रंगून जो पुराना नाम है म्यांमार इसका यंगून का, ठीक है, वहाँ पे आज उसका मकबरा वहाँ है बहादुर शाह जफ़र का। तो ये सवाल आता है कि बहादुर शाह जफ़र की मकबरा या बहादुर शाह जफ़र की कब्र किधर है? तो इसी तरह जो है वो उसके अलावा जो है वो 3 लाख अंग्रेज़ भी मारे गए थे। बड़ी बिल्डिंग्स जो है वो डिस्ट्रॉय हुई, तारीखी बिल्डिंग्स बड़ी डिस्ट्रॉय हुई, किले को बड़ा नुकसान हुआ, मसाजिद को नुकसान हुआ, बड़े पैमाने पर इन्होंने जो है वो डिस्ट्रक्शन की थी। बारूद इस्तेमाल किया था, गोले इस्तेमाल किए थे ज़ाहिर है। लेकिन इसका जो है वो एक असर अंग्रेज़ सरकार को पड़ा। अंग्रेज़ सरकार ने सोचा कि अब इसके ज़रिए जो है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया के ज़रिए जो है वो इंडिया पर हुकूमत नहीं की जा सकती। इन्होंने जो है ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास किया था, एक्ट ऑफ इंडियन एक्ट ऑफ 1858, ठीक है, और उसके ज़रिए इन्होंने इंडिया को डिक्लेयर किया कि इंडिया जो है वो अब कॉलोनी होगी, ग्रेट ब्रिटेन की कॉलोनी होगी, और इसको एक प्रॉपर तरीके से गवर्नमेंट खुद जो है वो इसको एडमिनिस्ट्रेट करेगी और गवर्नमेंट खुद इसको चलाएगी। इसी तरह जो है वो फिर कंपनी का रूल ख़त्म करके इन्होंने जो नुमाइंदा था, जो रिप्रेजेंटेटिव था गवर्नमेंट का, उसको वायसराय का नाम दे दिया, गवर्नर जनरल का नाम दिया, वायसराय का नाम दे दिया, और फिर जो है वो इन्होंने एक ऑफिस बनाई थी इंग्लैंड में, जो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट ऑफ इंडिया, ठीक है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया जो था वो होता था, यानी फॉरेन मिनिस्टर होता था वो। उसके ज़रिए जो है 2 लोग होते, एक सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट होता था और दूसरा वायसराय, इनके ज़रिए जो है वो, फिर नीचे एक पूरा वायसराय का पूरा एक सेटअप होता था। तो इस तरह वो कॉलोनी इन्होंने बाद में, यानी 1858 से लेके 1947 तक इंडिया को एज ए कॉलोनी इन्होंने जो है वो एडमिनिस्टर किया है, चलाया है। तो थैंक यू सो मच क्लास, सी यू इन नेक्स्ट क्लास। होपफुली आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर मज़ीद कोई सवालात हों तो आप मुझसे पूछ सकते हैं ग्रुप में और प्राइवेटली भी। थैंक यू सो मच।